اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ڈیئر فرینڈز میں محمد عمران سول سرویئر کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور آپ تمام دوستوں کو اپنے یوٹیوب چینل سول سرویئر میں خوش آمدید کہتا ہوں فرینڈ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا پلیز وہ چینل کو سبسکرائب کرے ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرے تاکہ اور دوست بھی اس سے مستفید ہو سکے انشاءاللہ آج ہم سیکھیں گے کہ ہم لوگ آٹو کیڈ میں SW-DTM کی مدد سے کنٹورنگ کیسے کرتے ہیں یا کیسے کنٹور کو کیسے ڈرا کرتے ہیں یا ہاؤ ٹو ڈرا کنٹور لائنز ان آٹو کیڈ ود دا ہیلپ آف SW-DTM تو چلیے شروع کرتے ہیں یہ میں نے آٹو کیڈ میں کچھ پوائنٹس میں نے پہلے امپورٹ کیے پوائنٹ کیسے امپورٹ کرتے ہیں اس کے بارے میں آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں میرے چینل پہ اس کے بعد میں نے ایک باؤنڈری کریٹ کی ہے یا ڈرا کی ہے باؤنڈری کیسے ڈرا کرتے ہیں اس پہ بھی میں آلریڈی ویڈیو بنا چکا ہوں آپ نے پہلے پوائنٹ امپورٹ کرنے ہیں اس کے بعد باؤنڈری ڈرا کرنی ہے یا کریٹ کرنی ہے اس کے بعد آپ نے آنا ہے یہاں پہ SW-DTM میں اور یہ ٹرائنگلس کا ایک آپشن ہے مینیو میں ٹرائنگلس پہ آپ نے کلک کرنا ہے یہ دیکھیں یہاں پہ ٹرائی اینگلس اس پر آپ کلک کریں یہاں سے یہ ٹرائنگولیٹ کا جو سب سے پہلا آپشن ہے اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے آپ اس پہ کلک کریں تو آپ کے پاس پوائنٹ نیڈ ٹو بی پروسیڈ فسٹ پروسیڈ آپ نے یہاں سے یس کرنا ہے اس کے بعد آپ کے پاس پروسیس کا ایک اور پورا مینیو اوپن ہو جائے گا لیکن آپ نے اس میں سے کسی قسم کی چیک یا ان چیک نہیں کرنا سمپل آپ نے یہاں سے اوکے کرنا ہے اوکے کرنے کے بعد یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کو بتا رہے پروسیسنگ سکسیزفل جو ٹرائنگولیٹ کا ہمارے جو پروسیس تھا وہ سکسیزفلی کمپلیٹ ہو گیا ہے اس کے بعد یہ دیکھیں اب ٹرائنگولیشن کمپلیٹڈ سکسیزفلی ہو گیا ہے اس کو آپ یہاں سے اوکے کریں اوکے کرنے کے بعد آپ نے SW-DTM کے مین مینیو میں آنا ہے یہاں سے کنٹور پہ کلک کرنا ہے یہ دیکھیں پوائنٹس ڈرا ٹرائنگلس اور فور نمبر پہ آپ کے پاس آتا ہے کنٹور تو آپ نے کنٹور پہ کلک کرنا ہے یہاں سے جو سب سے پہلا والا آپشن ہے ڈرا کوئک کنٹور اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے ڈرا کوئک کنٹور پہ آپ کلک کریں تو ہمارے پاس کنٹور جنریشن کے نام سے ایک اور ڈائلاگ باکس اوپن ہو جائے گا اس میں کنٹور انٹرول ہے میجر کنٹور ہے اور منیمم ڈسٹینس ہے آپ نے یہاں سے اگر کوئی چینج کرنی ہے تو کر سکتے ہیں بہرحال میں یہاں اس کو 0.5 دے دیتا ہوں تو یہ میجر کنٹور آٹومیٹک 2 پہ چلا جائے گا اگر اس کو میں یہاں 5 دیتا ہوں تو یہ آٹومیٹک 25 پہ چلا جائے گا تو اس لیے میں یہاں سے 0.5 کر لیتا ہوں اور اس کے بعد یہاں سے میں ڈرا کر لیتا ہوں تو یہ دیکھ یہاں پہ میرے پاس یہ کنٹور ڈرا ہو گیا ہے تو فرینڈ یہ ایک چھوٹا سا لیسن تھا امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی بہت آسان طریقہ ہے آپ کنٹور آٹوکیڈ سول 3D میں بھی ڈرا کر سکتے ہیں اس کے علاوہ بہت سے سافٹ ویئر دستیاب ہے لیکن سب سے آسان طریقہ جو مجھے لگا ہے وہ SW-DTM کا ہے تو اس لیے آپ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ اس کو سیکھ چکے ہوں گے کیا کرنا ہے آپ نے پوائنٹ امپورٹ کرنے ہیں پوائنٹ امپورٹ کرنے کے بعد ڈرا ایڈ باؤنڈری کرنا ہے باؤنڈری کرنے کے بعد ٹرائنگولیٹ اور ٹرائنگولیٹ کے بعد ڈرا کوئک کنٹور تو فرینڈز اپنے دعا میں یاد رکھیے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں تھینک یو فار واچنگ اللہ حافظ